وزیر اعظم کے مشیر تجارت رزاق داؤد کہتے ہیں کہ ماضی میں ہم نے ایکسپورٹ پر توجہ نہیں دی، اب ہم سروس ایکسپورٹ کر رہے ہیں. کراچی میں اسٹیٹ لائف انشورنس کی 50ویں سالگرہ کی تقریب سے خطاب میں مشیر تجارت رزاق داؤد کا کہنا تھا کہ مشرف دور میں اسٹیٹ لائف کا برا حال تھا، ہمارے اقدامات سے اسٹیٹ لائف کے اعداد و شمار کامیابی کا منہ بولتا ثبوت ہیں. مشیر تجارت نے آئی ٹی صنعت کی ایکسپورٹ کو ترجیح قرار دیا. کام بیچتے ہیں تو لوگ ہمیں کہتا ہے کہ یہ بہت اچھا کیا، لیکن اسی طرح سے جب ہمارے آئی ٹی اوپر جاتی ہے تو ہمیں ناٹ اونلی ڈالرز ملتے ہیں. پچاس سال مکمل ہونے پر چیئرمین اسٹیٹ لائف انشورنس نے سروس ایکسپورٹ اقدامات اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے انشورنس پالیسی متعارف کرنے کی تجویز سنائی. انشاءاللہ as you all know state life has a UAE zone as well through which and through other connections we are very determined to extend our services to the overseas Pakistani diaspora. As our services grow not only within Pakistan but outside Pakistan, initially through protecting our Pakistanis here and overseas Pakistanis, we look forward to working together to form a brand name that is recognized not only within Pakistan but regionally. Program mein Deputy General Manager Nadeem Qadri aur State Life Insurance ke deegar staff aur deegar karobari shakhsiyat ne shirkat ki.